السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. شیخ میرا سوال ہے کہ پہلی صف میں ہمیں امام کے پیچھے کہاں پہ بیٹھنا چاہیے, امام کے بالکل پیچھے یا دائیں طرف, زیادہ ثواب کس میں ملے گا ہمیں؟ آصف بھائی آپ یہ سوال شاید پہلے بھی پوچھ چکے تھے. بہرحال جی صف بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ اگر امام کے علاوہ دو لوگ ہیں یا دو سے زیادہ لوگ ہیں مقتدی, تو امام کے پیچھے وہ صف بنائیں گے. طریقہ یہ ہے کہ بالکل امام کے پیچھے سے شروع کریں گے, امام کے پیچھے کھڑے ہوئے, پھر کوئی آئے گا دائیں کھڑا ہوگا, کوئی بائیں کھڑا ہوگا, اس طرح کرتے کرتے پوری صف مکمل ہو جائے گی. البتہ بعض حدیثوں میں, بعض نصوص میں اس بات کی دلیل ملتی ہے کہ امام کے دائیں طرف والا جو حصہ ہے وہ افضل ہے, کیونکہ ایک حدیث کے اندر ہے کہ جو ہے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی میامن الصفوف, یا اس طرح کے الفاظ ہیں حدیث کے, کہ صف کا جو دائیں جانب ہوتا ہے اس پر اللہ کی رحمت ہوتی ہے, فرشتے ان کے لیے استغفار کرتے ہیں. لیکن یہاں پر ایک بات سمجھنا بہت ضروری ہے جس میں کئی دفعہ غلطی کرتے ہیں لوگ سمجھنے میں. فرض کیجئے کہ جو بھی آ رہا ہے امام کے دائیں طرف وہ کھڑا ہونا چاہ رہا ہے, جو بھی آ رہا ہے دائیں طرف کھڑا ہوتا جا رہا ہے, کھڑا ہوتا جا رہا ہے, یہاں تک کہ دائیں طرف والی جو صف ہے وہ لمبی ہو گئی, یہاں تک کہ دیوار تک پہنچ گئی, بائیں طرف کوئی ہے ہی نہیں. تو اس حدیث کا یہ مطلب نہیں ہے, اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ جب دائیں اور بائیں دونوں طرف لوگ برابر ہو اس وقت دائیں طرف کھڑا ہونا یہ افضل ہے. اگر بائیں جانب جگہ خالی ہے تو پہلے بائیں جانب کھڑے ہوں گے. تو امام کا کے دائیں جانب کھڑا ہونا اس وقت افضل ہے جب دائیں اور بائیں دونوں برابر ہوں. اگر دائیں جانب والی جو صف ہے وہ دور نکل گئی ہے اور بائیں جانب والی جو صف ہے ابھی امام کے قریب ہی ہے, تو امام سے قریب کھڑا ہونا یہ افضل ہے. جی بابت میں دیکھیں دو باتیں یہاں پہ یاد رکھیں, ایک چیز ہوتی ہے امام سے قریب کھڑا ہونا, ایک چیز ہوتی ہے امام کے دائیں کھڑا ہونا. اگر دائیں اور بائیں کھڑے ہونے میں دونوں مسافت برابر ہے امام سے تو دائیں طرف کھڑا ہونا افضل ہے, اور اگر بائیں طرف کھڑے ہونے سے آپ امام سے زیادہ قریب ہوتے ہیں تو بائیں طرف کھڑا ہونا یہ افضل ہے. جی بعض اوقات اگر میں تھوڑا جلدی مسجد میں گیا تو مجھے کہاں پہ بیٹھنا چاہیے, تو زیادہ تر میں کوشش کرتا ہوں کہ جہاں پہ امام نماز پڑھاتا ہے ٹھیک ان کے پیچھے, بالکل جسٹ پیچھے بیٹھیے, جتنا قریب ہے امام سے اتنا بہتر ہے.